چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کے زونل آفس کا اجلاس اسلام آباد میں ہو رہا ہے، جہاں پر اس وقت ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے۔ زونل کمیٹی نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو آگاہ کر دیا ہے، کل بروز بدھ یکم ربیع الاول ہوگی، 12 ربیع الاول 10 نومبر کو ہوگی۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ اسلام آباد کی زونل کمیٹی نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو آگاہ کر دیا ہے، ربیع الاول کا چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کی زونل کمیٹی کا اجلاس جاری ہے۔ اسلام آباد میں ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے، زونل کمیٹی نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو آگاہ کر دیا ہے، کل یعنی بروز بدھ یکم ربیع الاول ہوگی، 12 ربیع الاول 10 نومبر کو ہوگی۔ چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کے زونل آفس کا اجلاس اسلام آباد میں ہو رہا ہے، جہاں پر اس وقت ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے۔ زونل کمیٹی نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کو آگاہ کر دیا ہے، کل بروز بدھ یکم ربیع الاول ہوگی۔